अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल काशिफ रज़ा वॉइस में हूँ आपका होस्ट काशिफ रज़ा। आज हम बात करेंगे हमज़ा अली अब्बासी, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा और मुफ्ती तारिक मसूद साहब के हवाले से। मुफ्ती तारिक मसूद साहब की जब से गुस्ताखियों वाली वीडियो आई है उसके बाद पे दर पे इस तरह की चीज़ बन रही है जैसे लगता है कि कोई गेम प्लान है जिसका एक एपिसोड आया, पे दर पे एपिसोड आ रहे हैं और मुख्तलिफ़ कैरेक्टर जो है उनका हिस्सा है। उनकी पहले गुस्ताखी वाली वीडियो आई जिसमें कोई 8-10 मकामात पर उन्होंने गुस्ताखी की, उसके बाद फिर उनका रुजू आता है और वो रुजू उनके अपने अकाबरीन काबिल कबूल नहीं करते, फिर उनके कहने पर एक और रुजू वाली वीडियो वो अपलोड करते हैं। तो इसी दौरान दो चीज़ें होती हैं। एक, हमारे जो अदाकार हैं हमज़ा अली अब्बासी साहब, वो इस्लामी इश्यूज़ को लेकर शुरू से जो है उनके साथ कंट्रोवर्शियल रहे हैं। वो इस तरह के बयानात दे देते हैं, इस तरह की चीज़ें उनके साथ हो जाती हैं कि जो मजहबी तबके के लोग हैं वो उन्हें पसंद नहीं करते। तो बेहतर तो यही है कि उनकी अपनी जो फील्ड है अदाकारी करना, फिल्में ड्रामे बनाना, वो वहाँ तक महदूद रहें तो ज़्यादा बेहतर है, ना कि उन मसाइल में गुफ्तगू करें जिनका उन्हें मालूम नहीं या जिन पर उनको अबूर हासिल नहीं। तो उन्होंने क्या वीडियो अपलोड की, लगभग 10 मिनट की वीडियो है। मैं ये सजेस्ट भी करूँगा कि आप जाके वो वीडियो भी देखें। इसके अलावा इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब जो कि मजहबी तबकों में एक हद तक नफ़रत अंगेज़ शख्सियत हैं, जो हर औलिया इकराम के साथ ऐसी गुफ्तगू, ऐसे वाक़यात, ऐसी चीज़ें चस्पा करते हैं, जोड़ते हैं जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं होता। और इसके अलावा बेअदब तो इतने हैं कि अगर नबी अलैहिस्सलाम, सहाबा इकराम के हवाले से गुफ्तगू करनी होती है तो उन लफ्ज़ों का इस्तेमाल करते हैं जो शायद हम दोस्तों यारों के साथ भी ना कर सकते हों या फिर करते हों, तो उस तरह का वो लफ्ज़ों का इस्तेमाल करते हैं। तो उन्होंने भी एक वीडियो, जो पहले रजू वाली वीडियो थी, उस पर जो उन्होंने तबसरा किया, जो कमेंट किया, हम उस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे हमज़ा अली अब्बासी। तो मैं दो टोक हमज़ा अली अब्बासी साहब के लिए जो उन्होंने कहे, उनकी जो गुफ्तगू थी, उन पर चीज़ चीज़ों पर मैं बात करूँगा। सबसे पहले उन्होंने ये कहा कि जो कानून हुर्मत रिसालत है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी कि जो शख्स नबी अलैहि सल्लम की गुस्ताखी करता है वो वाजिबुल कत्ल है, इस कानून को चेंज करने के हवाले से, इसमें तरमीम लाने के हवाले से, इसमें अपनी मर्ज़ी की तब्दीली करने के हवाले से वो बात कर रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि इस कानून के ज़रिए गलत इस्तेमाल किया जा रहा है। बहुत से कि ऐसे वाक़यात का उन्होंने ज़िक्र किया कि ये गलत हुए और इस कानून का गलत इस्तेमाल किया गया। तो सबसे पहले मोहतरम, इस बात का आपको इल्म होना चाहिए, आप पाकिस्तान में रहते हैं, कि मुझे कोई एक कानून आप बता दें कि इस कानून पर मनवान अमल होता हो, इस कानून का गलत इस्तेमाल ना होता हो। शाहरुख जतोई का जो केस था वो सबके सामने था, लेकिन उसके बावजूद के साथ क्या हुआ, ऐसे बहुत से केसेस जो मैं आपको बताऊं कि जो इस पाकिस्तान में कानून का मजाक बनाया गया, मजाक, और वैसे भी पाकिस्तानी कानून एक मजाक बन के रह गया है। बहुत से ऐसी मिसालें हमारे पास मौजूद हैं। ऐसा भी हमने देखा है कि एक शख्स है जो केस दायर करता है, वो मर जाता है, उसके आगे बच्चे, उसके आगे पोते जब होते हैं तो तब यह फैसला होता है कि जी इसका जो दादा था, उन्होंने जो केस फायर किया वो बेकसूर था इस केस में, जबकि उसे सज़ा हो चुकी होती है। तो ये तो पाकिस्तान का कानून है और ये अमल दरामद है, लेकिन वहाँ आप नहीं बोलते, वो चीज़ें आपको नज़र नहीं आती। आप सिर्फ़ और सिर्फ ख़त्म नबूवत, हुर्मत रसूल का जो कानून है वो आप जैसे नाम नहाद स्कॉलर्स को चुभता है। मैं खैर स्कॉलर्स भी नहीं कहूँगा आपको। और दूसरी बात आपने कही कि अज़ाब इलाही पाकिस्तान में इसलिए है कि यहाँ पर नाम नहाद उलमा इकराम इस कानून का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, बेजा गुस्ताखियों के लेबल लगा देते हैं, और बहुत सी जो चीज़ें हैं इस्लामी चीज़ों को लेकर पाकिस्तान में इस तरह का अल्लाह का अज़ाब आया हुआ है और जो आवाम है वो इस वजह से मुब्तला है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं, क्योंकि आपका ताल्लुक़ भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से रहा है और ग़ालिबन शायद अभी भी हो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने 3.5-4 साल दौर में क्या किया वो आपके सामने है। इसके अलावा दीगर पार्टियां हैं, उन्होंने अपने दौर में क्या किया, किस तरीके से यहाँ पर जो है वो कानून, मईशत और दीगर चीज़ों की धज्जियाँ बिखेरी जाती हैं, उसका इल्म भी आपको होना चाहिए। तो फिर उस मईशत में जितने तबाही है और किस तरीके से हम आगे चल रहे हैं उस पर आप कोई बात नहीं कर रहे। आपको ये नहीं पता कि हमारे मुल्क में जो हमारे सियासतदान हैं, जो हमारे सरबराहान हैं, उन्होंने गुज़िश्ता 70 दहाइयों में क्या कुछ नहीं किया इस पाकिस्तान के साथ, और उस वजह से हम तंज़ली का शिकार हैं। हमारे साथ हमारा पड़ोसी मुल्क इंडिया जो हमारे साथ ही आज़ाद हुआ, वो इस वक्त हमसे कितना आगे है तमाम शोबों में। इसके अलावा बांग्लादेश जो हमारे बाद आज़ाद हुआ, इस वक्त बांग्लादेश की इकनॉमी हमसे बहुत ज़्यादा बेहतर है।
تو پھر بھی آپ کو یہ چیزیں نظر نہیں آئیں گی. آپ کو وہ جو قانون ہے جس نے توہین کی نبی علیہ السلام کی وہ شخص واجب القتل ہے. آپ کو اس قانون کو چینج کرنے کے لیے آپ ترمیم لانا چاہتے ہیں تو اس میں آپ ادھر ادھر سے لنک پکڑ کے اس کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو اگر نہیں کہوں گا کہ 100% اگرچہ کوئی ایسے کم و پیش واقعات ہوئے بھی ہوں گے تو وہ حکومت وقت کا کام بنتا ہے اس کو دیکھنا, اس پر عمل درآمد کروانا علماء کرام کا کام نہیں ہے. اور ایک اور چیز, اگرچہ علماء کرام اگر یہ سمجھتے ہیں کہ اس قانون کے ذریعے جو سزا اگر کسی کو دی جائے تو اس پر پہلے نظر ثانی ہونی چاہیے, اس معاملے کو دیکھنا چاہیے, تو اس پر وہی شخص اس معاملے کو دے سکتا ہے جس کو علم پر عبور ہو, جس کو علم دین معلوم ہو, جس کو اسلامی شریعہ کا پتہ ہو, کہ اسلامی قانون کا پتہ ہو کہ قانون اسلامی کیا ہے. تو پھر ایسا کر سکتے ہیں کہ حضرت مفتی منیب الرحمان صاحب, مفتی تقی عثمانی صاحب اور اس طرح کے جید علماء کرام جن کی شخصیات پر کسی کو اعتراض نہ ہو, ان پر مشتمل ایک کمیٹی ہو جس طرح کے معاملات کو دیکھے. اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. یاد رکھنا یہ پاکستانی قوم گھر رکھیں, آپ ان کو پانی مت دیں, آپ بجلی مت دیں, آپ گیس مت دیں, آپ سڑکیں مت بنا کے دیں, جس طرح بھی آپ ظلم کریں یہ برداشت تو کرتی آ رہی ہے اور شاید کرتی بھی رہے گی. لیکن جہاں ختم نبوت کا معاملہ ہو, حرمت رسول کا معاملہ ہو, یا اسلام کے کسی بھی اشعار کا دفاع کا معاملہ ہو, یہ قوم اپنی جانیں قربان کرنے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. تو اسی لیے اس قانون کے بارے میں بات نہ ہی کی جائے, اس کے ساتھ چھڑخانی نہ ہی کی جائے تو زیادہ بہتر ہے, کیونکہ پاکستان اس طرح کے حالات کا متحمل نہیں ہو سکتا. یہ بات, اور میں اتنا زیادہ سیریس لیتا بھی نہیں حمزہ علی عباسی کی اس تمام 10 منٹ کی جو ڈسکشن تھی اس کو, لیکن مجھے حیرت اس پہ ہوئی کہ مفتی طارق مسعود صاحب نے اپنے آفیشیل فیس بک کا جو پیج ہے اس پر اس ویڈیو کو اپلوڈ کیا, یعنی کہ شیئر کیا ہوا ہے. تو یا تو مفتی طارق مسعود صاحب بھی یہی چاہتے ہیں کہ حرمت رسول کا جو قانون ہے اس میں چینجنگ ہونی چاہیے, ان میں نرمی ہونی چاہیے, یا پھر وہ کیا چاہتے ہیں آئی ڈونٹ نو, مطلب وہ اس پہ کیا تبصرہ کریں گے. میری تو اپیل ہے مفتی تقی عثمانی صاحب سے کہ وہ یا تو سرزنش کریں یا پھر بلا کر یا مفتی تقی عثمانی سے کال پر رابطہ کریں, انہیں کہیں کہ آپ نے یہ ویڈیو شیئر کی ہے حمزہ علی عباسی کی جس میں وہ یہ ترمیم کرنا چاہ رہے ہیں, یا وہ چاہ رہے ہیں کہ اس قانون میں ترمیم ہونا چاہیے. پھر وہ کچھ گنے چنے آسیہ ملونہ والا واقعہ, سلمان تاثیر والا واقعہ, وہ کہہ رہا ہے کہ یہ غلط ہوا ان کے ساتھ, تو ان چیزوں کو وہ جو ان کا بیانیہ ہے آپ اس کو شیئر کر رہے ہیں, تو کیا آپ کا بھی یہی بیانیہ ہے؟ تو علماء دیوبند کو اس بارے میں سیریسلی سوچنا پڑے گا کہ یہ مفتی طارق مسعود صاحب جا کس طرف رہے ہیں, کیا لائن اختیار کر رہے ہیں, کیا رستہ اختیار کر رہے ہیں. اگر وہ یہ ویڈیو شیئر نہ کرتے تو مجھے اتنا دکھ نہیں ہوتا, کیونکہ انہوں نے جو بات کہی اس پر جس طرح خیر رجوع کیا اس پہ آپ تمام علماء کرام بات کر چکے ہیں. تو یہ بہت تکلیف دہ عمل ہے کہ اس طرح کی چیز جو ایک ایکٹر بیان کرتا ہے اس کو ہمارے بہت بڑے عالم دین اسلامک اسکولر یہاں کے وہ شیئر کر دیتے ہیں. اگر شیئر آپ کر رہے ہیں اس کا مطلب آپ اس کی تمام باتوں پر 100% اتفاق کرتے ہیں, یا پھر آپ مخصوص اس کا حصہ جو آپ کو سمجھ آتا وہ بھی شیئر کر سکتے تھے. اور دوسری بات, انجینئر محمد علی مرزا کے حوالے سے انہوں نے جو پہلا رجوع ہے اس پہ کمنٹ کیا کہ اب بس ہونا چاہیے, رجوع آ چکا ہے, اس پہ کوئی بات نہیں کرنی چاہیے, جو آپ بات کرے گا اور بلا بلا یہ ساری چیزیں. پھر یہاں بس نہیں ہوتی, وہ اپنی ایک الگ ویڈیو ریکارڈ کرواتے ہیں مفتی طارق مسعود صاحب کے حوالے سے, ان کو پیغام دیتے ہیں کہ آپ پاکستان مت آئیں, آپ کے ساتھ ایسا ہو جائے گا ویسا ہو جائے گا, آپ کی جان کو خطرہ ہے, یہ ساری چیزیں. تو میری سمجھ میں یہ نہیں آتا کہ کل کے دشمن آج کے دوست کیسے ہو سکتے ہیں. اگر ہوتے بھی ہیں تو پھر توہین رسالت پر ہوتے ہیں, توہین صحابہ پر ہوتے ہیں, توہین قرآن پر ہوتے ہیں, ان پر آپ جا کے ایک جگہ ہو جاتے ہیں. انہوں نے جو توہین کی ان پر تو آپ کی ویڈیو نہیں آئی, ان کی حمایت میں آپ ویڈیو بنا دیتے ہیں. تو دال میں کچھ کالا نہیں, پوری کی پوری دال کالی ہے کہ ٹرائنگل بن چکا ہے. فی الحال تو یہ 3 شخصیات اس میں شامل ہیں, مفتی طارق مسعود صاحب, انجینئر محمد علی مرزا اور حمزہ علی عباسی. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ چیز کہاں جا کر ختم ہوتی ہے. کیا واقعی جو ان کا یہ ٹرائنگل ہے تو جو توہین رسالت کا قانون ہے اس میں چینجنگ کرنے کے حوالے سے جو بازگشت سنائی دے رہی ہیں, کیا واقعی یہی معاملہ ہے, یا ہم پھر سمجھنے سے قاصر ہیں, یا ہماری سمجھ سے باہر ہے کہ معاملہ کچھ اور ہے. تو انجینئر محمد علی مرزا صاحب کو میرا یہی پیغام ہے, اگر آپ کے ان سے علمی دلائل ہیں تو علمی دلائل سے بڑا معاملہ توہین رسالت کا ہے, علمی دلائل سے بڑا معاملہ
توہین صحابہ کا ہے، توہین قرآن کا ہے، توہین اسلام کا ہے، تو انہوں نے جو 8-10 گستاخیاں کی، آپ کو الگ سے اس پہ ویڈیو بنانی چاہیے تھی اور ٹارگٹ کرنا چاہیے تھا کہ یہ اس جگہ آپ نے گستاخی تھی، اس کا نام لے کر آپ کو رجوع کرنا چاہیے۔ اس قسم کی آپ کی کوئی ویڈیو نہیں آئی، ان کی معمولی سے رجوع جو ان کے اپنے اکابر نہیں مان رہے، اس پر آپ جو کہ آپ نے کہا کہ رجوع قابل قبول ہے، رجوع درست ہے، جبکہ وہ رجوع درست نہیں تھا۔ دوبارہ پھر طارق مسعود صاحب نے ایک اور رجوع کا پیغام اپنے اکابرین کے کہنے پر اپلوڈ کیا۔ تو ہماری سمجھ سے تو فی الحال بالا تر ہے کہ یہ کہانی کیا ہونے جا رہی ہے، کیا ہنڈیا پک رہی ہے اور یہ کہاں جا کر ختم ہوگا۔ لیٹس سی، دعا تو یہی ہے ہماری، اور ہم چاہتے بھی یہی ہیں اور پیغام بھی یہی ہے کہ کم از کم پاکستان کے اندر ختم نبوت کا قانون اور توہین رسالت، حرمت رسالت کا قانون، اس میں چھیڑخانی نہ کی جائے۔ پاکستان اس وقت خانہ جنگی کی سی صورتحال میں مبتلا نہیں ہو سکتا، نہ اس کا متحمل ہو سکتا ہے۔ گفتگو میں اگر کہیں کوئی غلطی کوتاہی ہو تو رب کے حضور میں معافی کا طلبگار ہوں۔ مجھے اجازت دیجیے، پھر کسی اور ٹاپک پر ہوگی آپ سے ملاقات۔ اللہ حافظ۔